बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद हैदर रज़ा ज़ैदी और आप मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं जुर्म की पकड़। इस टाइम हम मौजूद हैं इलाका टाउनशिप थाना के हदूद के अंदर, जौहर टाउन के अंदर। यहाँ पर जो डकैती की वारदात हुई और 27 तोला जेवरात, नकदी और कुछ अंगूठियाँ और गहने जो थे वो लेके जो चोर हैं वो बआसानी 1 से 1.5 घंटे तक ये वारदात करते रहे। ये वारदात कैसे हुई, जबकि इस गली के अंदर 24 घंटे के लिए 2 सिक्योरिटी गार्ड भी रखे गए, कुछ कैमरेज भी हर एक घर के अंदर लगाए गए और यहाँ पर पुलिस की गश्त है या नहीं है, यहाँ पर पुलिस टाउनशिप इलाका टाउनशिप की तवज्जो है या नहीं है, यहाँ पे इलाका मकीन जो है वो जमा है। जबकि हम इनसे पूछेंगे और इनकी राय के मुताबिक पुलिस की क्या कारकर्दगी है और किस तरीके से डकैती हुई और ये डकैती का सिलसिला कब से जारी है, सब आप तक पहुँचाएंगे। हमारे साथ बने रहिएगा। हमारे साथ इसी इलाके के रहायशी हैं, इनसे भी राय लेंगे, बोलना चाहेंगे, बताना चाहते हैं कि इस इलाके की क्या पोजीशन है। जी भाई अस्सलाम वालेकुम। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम अस्सलाम। क्या इलाके की पोजीशन आप देखते हैं, जो डकैतियों के हालात और चोरियों के वाक़यात जो चल रहे हैं, क्या आप देखते हैं आने वाले वक्तों में? अच्छा, हम ये इस इलाके के ये वाक़यात देखते हैं कि हमने इतनी यानी कि वाक़यात बढ़ते हुए, डकैतियाँ बढ़ते हुए हमने दिन और रात का गार्ड यहाँ पे यानी कि लगवा दिया था। अब ये जो कल की सिचुएशन सारी आई है, इसके अंदर क्या हुआ है कि जनाब उसी वक्त में गार्ड भी गायब है, उसी वक्त में चोर भी आ रहे हैं और चोर ने तकरीबन 2.5 घंटे लिए हैं इस गली में। ठीक है, वो आधा घंटा पहले आया है, उसने सारा अपना विजिट किया है, उसके बाद 1.5 घंटा वो कार्रवाई करता रहा। जैसे ही चोर निकले आधे घंटे बाद गार्ड आ गया। इसका क्या मतलब है कि वो सारे आपस में मिले हुए हैं। अब ये तो पुलिस को चाहिए इन्वेस्टिगेट करना। हम जनाब सीसीटीवी निकलवा रहे हैं, हम आगे से निकलवा रहे हैं, पीछे से निकलवा रहे हैं, पुलिस का इसमें अंदर कोई काम नहीं है। हालांकि यहाँ पे पुलिस आनी चाहिए, वो हमें हिफाजत करे। ये जो आईजी सीसीटीवी जितने हैं ये उनके काम है। हम जनाब आगे जा रहे हैं, पीछे जा रहे हैं। इन लोगों ने जो ये इतने यानी कि वो हमसे चार्जेस लेते हैं कि ये सीसीटीवी मेन पे लग गए हैं, का वो कब काम आएंगे? ठीक है, ये सारी ज़िंदगी की जमा पूंजी है। 55-60 लाख रुपया जो है उन लोगों ने एक एक रुपया करके हलाल कमाई से कमाया होता है। ये कहाँ पे जाएगा? यहाँ पे रहने का कोई काबिल नहीं है। हम जितनी मर्जी यहाँ पे सेफ्टी कर लें, वो दिन रात का गार्ड मुतय्यन कर लें, कोई किसी के काम नहीं आ रहा है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या हुआ, कैसे वाक़या हुआ, कैसे वारदात हुई, थोड़ा सा तफसील बताइएगा नाज़रीन। शाह जी, कल रात को हम सो रहे थे तो सुबह जब स्कूल के लिए बच्चों को वाइफ उठाने के लिए उठी है तो उसने कहा कि दरवाजे खुले हुए हैं, तो आपने लॉक नहीं किए। मुझे उठाया तो मैं उठा, मैंने कहा मैं तो लॉक करके सोया हूँ, तो भूल तो नहीं गया। हालांकि मैं 2 दफ़ा चेक करता हूँ। तो मैंने देखा तो दरवाजे खुले हुए, मैं हैरान हुआ। तो उसके बाद जब देखा कि खिड़कियों की ग्रिल टूटी हुई है, उधर जगह बनी हुई किसी के अंदर आने की, तो मैं घबरा गया कि पता नहीं अंदर कोई चोर आया हुआ है। तो स्टोर में देखा तो सारा सामान बिखरा हुआ, तो वो देखा तो सारा कुछ ले गए। क्या टाइमिंग थी तकरीबन? उस वक़्त तकरीबन यानी कि स्कूल टाइम के लिए कुछ 6:30 पौने 7 बजे उठे हैं, क्योंकि 7:15 बजे रिक्शा आ जाता है इनको लेने बच्चों को। तो बच्चों इसको तो जी दिन दिहाड़े कहा जा सकता है कि ये जो टाइमिंग थी दिन दिहाड़े एक डकैती का होना या चोरी की वारदात का होना, और यहाँ पर जो सिक्योरिटी गार्ड आप लोगों ने रखे हुए हैं वो क्या इधर मौजूद थे उस टाइम? गार्ड को बाहर आके मैंने पूछा, मैंने कहा आप किधर थे? कहता जी मैं तो 6:30 आया हूँ। और रात का गार्ड किधर है? वो 12:30 चला गया था। मुझे भी मना कर गया था कि आप ना आना, तो मुझे फोदगी होगी, मैं जा रहा हूँ। ये कह के वो खुद भी गायब हो गया और दूसरे को भी ड्यूटी पे नहीं लगा के गया। हालांकि इसको चाहिए था कि अगर खुद उसने जाना था तो दूसरे को कहते कि मेरी जगह तुम ड्यूटी करो, और खुद बकौल उसके उसको भी मना कर गया कि तुम भी ना, और मैं भी जा रहा हूँ। पता नहीं इसमें अब क्या मामला आता है, ये तो पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी इसकी कि इसके पीछे इनकी क्या प्लानिंग है, ये क्या मामला आता है। यहाँ पे आपने कभी देखा है कि पुलिस की गश्त जो है वो गाड़ी जो है वो गश्त करती हो? क्योंकि आपके जो गार्ड हैं वो आपके प्राइवेट गार्ड हैं और प्राइवेट गार्ड को कम से कम चेक करना जो है वो पुलिस की जिम्मेदारी बनती है। क्या आप लोग इस बात से मुतमिन हैं? जी ज़ाहिर है, क्योंकि हम तो देखें सो जाते हैं, ड्यूटी से करके आए थके होते हैं, सुबह फिर ड्यूटी पे जाना होता है। तो किसी वक्त कोई एमरजेंसी हो कि लेट आए किसी जगह से, तो अक्सर होता है कि ये होते ही नहीं, शील्ड पे मौजूद ही नहीं होते या फिर सोए होते हैं। तो रोज़ तो हम इनको चेक नहीं कर सकते, रात तो जाग नहीं सकते, ज़ाहिर है अब इनके ऊपर छोड़ा हुआ है हमने।
تو ان کے سر پہ دیکھیں یہ معاملات آئے دن آگے بھی پہلے کچھ وارداتیں ہو چکی ہیں، پڑوسی ویسے بھی ان سے تنگ ہیں، تو آج ہمارے ساتھ بھی دیکھیں یہ ہو گیا ہے کل کا جو واقعہ ہے۔ تو پولیس کی گاڑی کبھی گشت کرنے آتی ہے، آپ نے دیکھا ہے ادھر؟ نہیں، پولیس کی گاڑی تو نہیں دیکھی، تو یہی کبھی واقعات ہوتا ہے، کوئی ایمرجنسی کال جاتی ہے تو پھر ہی پولیس نظر آتی ہے۔ پولیس کی گاڑی جب آپ نے 15 پہ کال کی تو کیا رسپانس آپ کو ملا، اور اب تک جو ہے وہ آپ کو کیا رسپانس ملا؟ آپ کی کوئی کارکردگی آگے، مطلب پولیس کی کارکردگی انویسٹیگیشن جو ہے آگے کوئی بڑھی ہے؟ ابھی تک تو کوئی نہیں، پولیس بس آ کے موقع پہ 2-3 دفعہ ادھر ڈالے آئے ہیں، وہ آ کے پوچھ گچھ کر گئے کہ کیا ہوا، کس طرح ہوا۔ اس کے بعد جو ایف آئی آر ہے وہ کٹ گئی تھی، اس کی میں کاپی لے آیا تھا شام کو مغربین کے بعد۔ اس کے بعد ابھی تک اگلا دن ہے، یہ ٹائم آ گیا دوپہر کا، ابھی تک تو کوئی نہ آ رہا ہے نہ پوچھ رہا ہے، کوئی ہے نہیں کوئی سلسلہ۔ کیا کیا آپ کی چیز چوری ہوئی ہے جو لے گئے ہیں، اور کتنی مالیت کی وہ سامان تھا؟ یہ ایف آئی آر میں ہم نے نوٹ کروایا ہے، کوئی 5 سیٹ تھے، 6 چوڑیاں، 2 کڑے اور کوئی بریسلیٹ وغیرہ، جو بھی جولری تھی گھر کی وہ ساری تقریباً لے گئے ہیں، اور کچھ ناگ وغیرہ، انگوٹھیاں، چاندی کی چیزیں، قیمتی سامان یعنی کہ سارا لے گئے ہیں۔ کتنی مالیت تقریباً اندازاً بنتی تھی تقریباً؟ وہ جو اب ریٹ ہے سونے کا اس کے مطابق ہی کتنی ہوگی مالیت اس کی؟ 27 تولے، تقریباً 27 تولے بنتا ہے ٹوٹل سارا، اس کی مالیت اب 55 لاکھ ہے۔ جتنی بھی ہو، بہرحال جو ڈکیتی ہوئی، وہ جو واردات ہوئی ان کے بقول کہ بالکل اس کا جو ٹائمنگ تھا وہ دن کا تھا، اور یہاں پر گارڈ جو ہے ان کی ناموجودگی جو ہے وہ شبہ میں آتی ہے کہ گارڈ بھی اس میں انوالو ہو سکتے ہیں۔ یہ پولیس انویسٹیگیشن کرے گی، اور فوری طور پر ان کے ساتھ پولیس کا تعاون ہونا زیادہ ضروری ہے۔ ایک گھر ہے جی جدھر ڈکیتی کی واردات ہوئی ہے، علاقہ ٹاؤن شپ تھانہ میں ایک علاقہ آتا ہے جوہر ٹاؤن کا، اس ٹائم موجود ہے۔ یہ گیٹ ہے جدھر سے وہ پھلانگ کر واپس گئے، اور اندر کے حالات بھی آپ کو دکھاتے ہیں، اندر چلتے ہیں کہ ڈکیت کس طریقے سے انہوں نے ڈکیتی کی، اور یہ 1.5 گھنٹے تک آرام سے ڈکیتی کرتے رہے۔ ان کی اتنی ضرورت کہ بالکل ساتھ ہی آپ دیکھ سکتے ہیں، میرا کیمرہ مین دکھلائے گا کہ گارڈ جو ہے بیٹھنے کی جگہ موجود ہے، اور ویڈیو میں بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ ان کی کرسیاں جو ہیں وہ بالکل خالی پڑی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ گارڈ بھی انوالو ہو سکتے ہیں کہ جو کرسیاں اپنی خالی کر کے اپنی جو ڈیوٹی ہے اس پہ غفلت برتی ہے۔ اور یہاں اس کے بعد جس طریقے سے ڈکیتی ہوئی، 1.25 گھنٹے ڈکیت جو ہے آرام سے ڈکیتی کرتے ہوئے اور سامان لے کر یہاں سے یہ جگہ سے جو دیوار ہے پھلانگے، اور اس کے گیٹ، سیکیورٹی گیٹ، جبکہ یہاں پہ لاک بھی لگا ہوا ہے، تالا بھی لگا ہوا ہے، یہاں سے آرام سے وہ چلے گئے۔ تو یہ کیا واقعہ ہوا، ہم ابھی ان کے تفصیلات آپ تک پہنچاتے ہیں۔ اس ٹائم ہم موجود ہیں اس گھر کے اندر جس ٹائم ڈکیتی جو ہے وہ کی گئی، ہم دکھائیں گے یہاں کا واقعہ بھی ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کہاں سے چور نے آپ کے گھر کا انٹرسٹ؟ یہ گیٹ پلانگ کے آئے ہیں، جو سی سی ٹی وی کیمرہ میں ہم نے پڑوسیوں کے دیکھا ہے کہ یہاں سے پلانگ کے اندر آئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جب چوڑی وغیرہ انہوں نے کر لی، گھنٹہ 1.25 گھنٹہ لگا کے، اس کے بعد یہ سیڑھیاں یہاں سے چڑھے ہیں، ہاں، یہ سٹیپ چڑھ کے، اور یہاں سے سامان بائی پھینکا تھیلا جس میں انہوں نے سامان، یہ جی سٹیپ ہے، یہاں سے انہوں نے، یہاں پہ جو فارنکس لیب ہے ادھر سے انہوں نے اپنے جو فنگر پرنٹس ہیں وہاں سے بھی لیے ہیں، یہاں سے انہوں نے جمپ لگایا ہے، اور یہ بالکل ساتھ ہی جو ہے یہ کرسیاں رکھی ہوئی ہیں سیکیورٹی گارڈوں کی، جو کہ بالکل انہوں نے یا تو خود یا شاید شبہ ہے کہ خالی کر کے جگہ دی کہ آپ یہاں سے آرام سے آئیں اور یہاں سے چلے جائیں۔ ہم آپ کے لیے کوئی مذمت نہیں کریں گے کیونکہ یہاں پہ ہوں گے نہیں۔ یہ سیکیورٹی گارڈ ایک نمایاں حیثیت رکھ رہے ہیں اس واقعہ کے اندر۔ آگے دکھاتے ہیں کہ کس جگہ سے جو ہے وہ لوہے کو کاٹا گیا، اور یہ ان کا مین دروازہ ہے، اور جی ادھر سے آؤ، ادھر سے آؤ آپ۔ یہاں سے یہ دیکھیں جی، یہ کل انہوں نے دوبارہ ویلڈنگ کروائی ہے، یہاں سے انہوں نے یہ کرسیاں کاٹی ہیں، سیٹیں، یہ جو سریے ہیں سارے کاٹ دیے ہیں، کاٹ کے یہ تقریباً ایک سمارٹ سا انسان، کیونکہ ایسے کاموں کے اندر جو ہے نا وہ یہ 2 سریے صرف کاٹے گئے ہیں، اور یہ تقریباً کوئی 1.25 فٹ بنتا ہے، 1.25 فٹ کے ایریے کے اندر سے وہ شخص نکلا ہے، اور نکلنے کے بعد وہ اندر گیا ہے،
اور آئے میں اندر بھی دکھاتا ہوں آپ کو. اور اس کو اس بات کا علم تھا کہ ان کے زیورات نقدی کہاں رکھے ہوئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پولیس بہتر جانتی ہے انویسٹیگیشن کی، لیکن ہماری کوشش ہے کہ ہم پولیس کی مدد کریں کہ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں ریکی بھی ہوئی ہے اور اس میں بتایا بھی گیا ہے. اور جو شخص یہاں پر آیا ہے اس کو اس بات کا اندازہ تھا کہ مجھے کہاں سے نکلنا ہے اور کہاں پر جانا ہے اور کہاں پر سامان رکھا ہوا ہے، جو کہ اس نے وہاں سے سامان لینے کے بعد کسی اور چیز کو نہیں ہاتھ لگایا اور سامان لے کے اور یہاں سے رفو چکر ہوا. آئیے اندر. یہ سٹور ہے جی، آپ دیکھ سکتے ہیں، میرا کیمرہ مین آئے گا. صرف اور صرف اس سٹور کے اندر وہ آئے ہیں. یہ سٹور دکھائیں. اور یہ الماریاں ہیں اور یہاں سے انہوں نے یہ دیکھیں، یہ سارا زیور عموماً الماری کے اندر ہی رکھا جایا کرتا ہے. 27 تولہ تقریباً زیور جو ہے یہاں سے نکال لیا گیا. کچھ قیمتی پتھر تھے جو ایران، عراق اور ایسی جگہوں سے جو بہت زیادہ قیمتی تھے وہ آئے ہوئے تھے. کچھ چاندی کی انگوٹھیاں، یہ نقدی بھی کچھ 10-12 ہزار روپیہ تھا جو عموماً انسان گھر میں رکھتا ہے. ساری ڈبیاں کھول کے چیزیں ساری خالی کر کے لے گئے ہیں. جو بھی اس میں قیمتی چیزیں پڑی ہوئی تھی نا، یہ ساری ڈبیاں خالی ہیں. یہ والی ساری انہوں نے چیک کی ہیں، ایک ایک کھول کے تو خالی جو ہے نا وہ چھوڑ گئے ہیں. یہ سارا کچھ ادھر سے بھی لے گئے ہیں جو جو قیمتی سامان تھا. بہرحال جی، اللہ آسانیاں پیدا کرے اور اللہ تعالیٰ ان کی فوری طور پر ریکوری کروائے، کیونکہ ایک تمام ہاتھ خالی ہو چکے ہیں اور جتنی جمع پونجی تھی وہ جا چکی ہے. ان کا اب صرف اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ اس حکومتی ادارے کے جو پولیس ادارہ ہے اس پر جو ہے وہ اعتماد باقی ہے کہ آئی جی پنجاب اور یہاں کے سی سی پی او جو ہے فوری طور پر اس بات کا نوٹس لیں اور کارروائی کریں. جو ہماری پولیس کو اختیارات دیے گئے ہیں اور جو ٹیکنالوجی ہماری پولیس کے پاس ہے، میں امید کرتا ہوں کہ اس ٹیکنالوجی کے ذریعے ان کی فوری طور پر پولیس جو ہے وہ چوروں کو پکڑ لے گی، کیونکہ ان کے فنگر پرنٹس بھی آئے ہوئے ہیں، کچھ سی سی ٹی وی فوٹیج ہے. اور ایسے جو لوگ جو کہ پولیس دیکھتی ہے، ان کے اوپر جو ایف آئی آریں پہلے بھی کٹی ہوئی ہوتی ہیں اور ان کی فنگر پرنٹس جو ہیں وہ پہلے بھی نوٹ کیے ہوئے گئے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے فوری طور پر یہ پکڑے جاتے ہیں. لیکن اگر پولیس چاہے تو، پولیس اگر چاہے، ہماری پولیس کے پاس اتنے اختیارات بھی ہیں اور ٹیکنالوجی بھی ہے کہ اگر وہ چاہے تو ان کی نہیں بلکہ ہر ایک شخص کی ریکوری کروا سکتی ہے. ہم اس امید کے ساتھ ہمیشہ ایسے ہی پروگرام کرتے رہیں گے کہ ہماری پولیس فوری طور پر اس پہ نوٹس لے گی، انویسٹیگیشن کرے گی اور ان کی ریکوری بہت جلد. یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ یہاں پر سیکیورٹی گیٹ لگائے گئے ہیں. ہر ایک گلی کے اندر سیکیورٹی گیٹ ہے اور ایک یہ سوسائٹی کو بنایا گیا ہے. سیکیورٹی گیٹ کے ساتھ ساتھ 24 گھنٹے جو ہے وہ سیکیورٹی گارڈ بھی رکھے گئے ہیں، لیکن پھر بھی واردات کا یہ سلسلہ جو رکنے کو اور تھمنے کو تیار نہیں، اس کو دکھائیں گے. اور ایس ایچ او اور یہاں پر جو انویسٹیگیشن جو یہاں پر کام کر رہے ہیں ان کی بھی گفتگو سنانے کی کوشش کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. یہاں پہ اس ٹائم موجود ہیں جوہر ٹاؤن کے علاقے میں، جو ٹاؤن شپ تھانے کے حدود کے اندر واقع ہوا، جو ایک ڈکیتی ہوئی تقریباً 57 لاکھ روپے کی اور 27 تولہ جو ہے سونا اور زیورات طلائی اور اس کے علاوہ بھی کئی چیزیں گئیں. یہاں پر انہوں نے باقاعدہ سیکیورٹی گارڈ بھی رکھے ہوئے ہیں. عموماً جو ہے وہ ایس ایچ او صاحب جو ہے وہ دکانوں اور گلیوں کے اندر لوگوں کے جو ہے وہ پرچے بھی کرتے ہیں، ایف آئی آر بھی درج کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے گارڈ نہیں رکھے ہوئے ہوتے. لیکن یہاں پر گارڈ بھی موجود ہیں، 24 گھنٹے گارڈ موجود ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی السلام علیکم. کیا نام ہے آپ کا؟ ساجد علی. ساجد بھائی، یہاں پر جس ٹائم یہ واقعہ ہوا رات کے ٹائم آپ کی ڈیوٹی تھی؟ جی میری ڈیوٹی تھی. تو کیا مسئلہ ہوا جو کہ آپ ڈیوٹی کے دوران بھی ویڈیو میں بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ آپ کی سیٹیں جو ہے خالی ہیں اور کیمرہ جو ہے وہ بھی دکھلا رہا ہے کہ آپ کی سیٹیں خالی ہے اور وہاں پہ ہی واقعہ ہوا ہے. یہ کیا واقعہ تھا اور کیوں آپ موجود نہیں؟ سر جی میں فوتگی تے جانا سی. اچھا. فوتگی تے جانا سی دا تے میں گیا گھر سو گیا. جدوں یہ مسئلہ بنیا دا تے صاحبہ نے مینوں فون کیتا تے میں واپس آ گیا. میں اتنے ہیگا سی دوسرے
साजिद भाई का बयान है जी कि मैंने फौदगी पे जाना था और फौदगी पे जाने की वजह से मैं यहाँ से चला गया और जाके घर सो गया और उसके बाद मैंने अपना सफ़र जारी रखा, जो कि जाते हुए मुझे कॉल आई जब वारदात हो चुकी थी और इन्होंने मुझे कॉल की तो मैं वापस आ गया। तो क्या आप यहाँ पर किसी की जो है वो ज़िम्मेदारी डाल कर गए थे कि ये आपकी ज़िम्मेदारी है, मेरी सीट खाली है, मैं यहाँ बैठा नहीं हूँ, मैं जा रहा हूँ, तो किसी की जिम्मेदारी डाल के गए थे या छोड़ के चले गए थे? नहीं सर, छोड़ के चला गया था। छोड़ के चले गए। जी। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि साजिद साहब की कितनी बड़ी कोताही है, अपनी ड्यूटी से गफलत है। अब इसके अंदर मैं नहीं ये बात कह सकता कि ये साजिद साहब इन्वॉल्व हैं इसके अंदर, लेकिन अक्सर देखा गया है कि जो गार्ड होते हैं वही डकैती और चोरी की वारदातों में मुलव्वस होते हैं। यहाँ पर जिस तरीके का इनका बयान है कि यहाँ पर मैंने फौदगी में जाना था और मैं घर जाके सो गया, तो ये नज़र आ रहा है कि ये शायद इन्वॉल्व हो सकते हैं। ये इन्वेस्टिगेशन या पुलिस जो है वो फौरी तौर पर इनसे इन्वेस्टिगेशन करेगी, उसके बाद मालूमात हो सकेगी। तो क्या जब आप सो गए तो यहाँ से फिर उठ के आप के बकौल आपने कल भी मुझे ये बयान दिया कि आप हाईवे तक जो है वो गए? हाईवे तक आप गए क्योंकि आपकी टेलीफोन की लोकेशन जो है जो ठोकर बाईपास तक आप गए हैं, वहाँ पे फ़ोन आया आपको, वहाँ से फिर आप वापस आ गए? वापस आ गए। तो यहाँ पे जो दूसरा गार्ड है उसका क्या नाम है? अख्तर। उसकी ड्यूटी कब से कब तक की थी? वो सर उन्हें मैंने कहा मैं 6 बजे आ जाऊँगा। सुबह 6 बजे। सुबह 6 बजे ही यहाँ पर डकैती की वारदात जो है अताम पजीर हुई है, क्योंकि ये 4:45 का टाइम था और उसके बाद 6 बजे तक जो डकैत थे और जो चोर थे वो बहुत आराम से, उनको मालूम था कि यहाँ पर जो है चौकीदार गार्ड जो है मौजूद नहीं है और आराम से वो अपने गए हुए हैं। तो इसलिए यहाँ पर तकरीबन 1 से सवा घंटा जो है वो ये वारदात होती रही। इससे भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये वारदात में शामिल हैं कि नहीं। तफ्तीश की जाएगी, इंशाल्लाह इनका बयान जो है वो इन्वेस्टिगेशन को दिया जाएगा। आगे जो कुछ होगा हम आप तक पहुँचाएँगे, देखते रहिएगा। आप इधर ही रहते हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं यहाँ पे रहता हूँ। कुछ 10 से 12 साल मैं यहाँ पे रह रहा हूँ। मैं ये पूछना चाहूँगा कि यहाँ पर जिस तरीके से ये वारदात हुई है, आप लोग बता रहे हैं वारदात होती रहती हैं, पूछना ये चाहूँगा ये वारदात का सिलसिला जैसे जारी रहता है वैसे क्या ख़त्म भी होता है? क्या कोई रिकवरी भी होती है? क्या आप पुलिस की कार्रवाई से मुतमिन हैं? क्या पुलिस यहाँ पर गश्त करती है? क्या आप लोग देख रहे हैं कि पुलिस का भी यहाँ पे कोई, क्योंकि इलाका टाउनशिप का थाना लगता है और गश्त करना और आपके ये जो गार्ड 24 घंटे लगे हुए हैं इसको चेक करना पुलिस की जिम्मेदारी बनती है, इस बारे में क्या? जी सर, कुछ चोरी या डकैती वगैरह होती है तो जब 15 पे कॉल करते हैं तो 15 पे कोई रिस्पांस नहीं आता, क्योंकि वो कह रहे हैं सर हम इधर हैं, हम उधर हैं, आप इससे रब्ता कर ले। हमने डॉल्फिन को मैसेज कर दिया है। अब देखें, शहबाज शरीफ ने एक डॉल्फिन फोर्स बनाई थी, वो इसी वजह से बनाई थी, गलियों गलियों में वो गश्त करें ताकि लोगों को फैसिलिटी मिले, लोगों को सेफ़ रहें, लोगों को मतलब ये कहें कि आप अपनी सिक्योरिटी के पर्पज़ के लिए बनी थी, लोगों के स्पीड से वो आपके पास पहुँचे। लेकिन 15 पे कॉल करते हैं तो 15 कोई रिस्पांस नहीं देती। अगर रिस्पांस हो भी जाता है, कोई डकैती हो जाती है तो आधे घंटे बाद पुलिस आती है, जिसकी वजह से जो अपनी कार्रवाई करके वो चले जाते हैं। बाद में ये कहते हैं सर हम कर रहे हैं, हम कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कोई रिस्पांस नहीं मिलता। आप यहाँ पे 10-15 साल से रहते हैं, रहायश पजीर हैं, तो क्या आपने कभी देखा है कि किसी की रिकवरी भी हुई है? आज तक मैंने नहीं सुना कभी किसी रिकवरी हुई है। जब थाने जाते हैं तो उसे बोलते हैं सर ये हमारी बाइक चोरी हो गई है या ये हमारे कुछ डॉक्यूमेंट्स चोरी हो गए हैं, तो वो ये कहते हैं कि सर हम लगे हुए हैं, हम कोशिश कर रहे हैं, बस उनसे ये रिस्पांस मिलता है। कोशिश क्या अपील करते हैं आईजी पंजाब से, सीसीपीओ से, यहाँ पे इलाके के जो एसपी हैं उनसे क्या अपील करते हैं कि आपके जो हिफाजती इक़दाम है उसके बारे में वो क्या काम करें? आईजी पंजाब से ये रिक्वेस्ट है कि इस तरह का कोई पोर्टल बनाया जाए कि जिसमें डायरेक्टली 15 कॉल के बजाय डायरेक्टली पोर्टल पे एप्लीकेशन दर्ज हो, फ़ौरन पुलिस आपके पास पहुंचे। और जो डॉल्फिन है, डॉल्फिन को चाहिए कि हर आधे घंटे बाद, 1 घंटे बाद रात को यहाँ पे चक्कर लगाना चाहिए। कोई गैर मुतल्लका अफराद अगर आपको नज़र आता है, मशकूक अफराद नज़र आता है, तो उसको फ़ौरन पकड़ के अपने थाने में लेके जाएँ, उससे पूरी इंक्वायरी करें कि आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे कोई सिस्टम नहीं है, कोई रिस्पॉन्स नहीं है। अगर कोई खुदा न खास्ता 100 हब्बी नबी हो जाती है, लेकिन
ڈولفن کو فون کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں سر آپ اس پہ کال کریں, 15 پہ کال کریں, 15 پہ کہتے ہیں سر ڈولفن آ رہی ہے. بس اسی گہما گہمی میں جو عوام ہے وہ ذلیل ہو رہی ہے. آئی جی پنجاب صاحب, ہم یہ آپ کے سامنے عوام کی بات کو پہنچانا ہماری ذمہ داری بنتی ہے. آپ کی عوام ہے اس ٹائم تحفظ آپ سے مانگتی ہے. جتنے بھی ادارے آپ نے تشکیل دیے ہیں ان عوام کے لیے, خدمت مرکز بھی آپ نے تشکیل دیا ہے جو کہ کام بھی کر رہا ہے, لیکن کچھ عوام مطمئن نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کے جو جمع پونجی ہے وہ بھی جو ہے وہ لٹ پھٹ گئی ہے, اور لوگوں کے ہاتھ کے جو پیسے یا جو ان کی نقدی زیورات جب وہ لٹ جاتے ہیں یا لوٹ لیے جاتے ہیں تو اس کے بعد ریکوری کا جو سلسلہ ہے وہ موجود نہیں ہے. یہاں پر جو یہ واردات تقریباً 57 لاکھ روپے کی 27 تولہ زیورات اور مزید جو چیزیں جو یہاں پہ ڈکیتی ہوئی ہے, اس کی بھی ہم یہ چاہیں گے کہ فوری طور پر اس پر ایکشن لیا جائے. فوری طور پر اس کی تفصیلات جو ہے وہ آپ اپنے نوٹس میں لے کے آئیں اور اس کی ریکوری بھی کروائی جائے, کیونکہ جس طرح انہوں نے یہ پیسہ کمایا اس حلال طریقے سے, آج کیا حال ہوگا ایک شخص کا یہ آپ زیادہ بہتر میں سے جانتے ہیں. اور مزید آپ کو عوام کی بات کو پہنچانا اور اندر کے حالات دکھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا اس بریک کے ساتھ. آپ دیکھ سکتے ہیں عوام کا اس ٹائم غصہ بھی اور آپ سے ناراضگی بھی, کہ اس ٹائم جو پولیس ڈپارٹمنٹ ہے اس کے اوپر سوالیہ نشان ہے کہ پولیس ڈپارٹمنٹ کیا کر رہا ہے. پولیس ڈپارٹمنٹ کو سی سی ٹی وی کیمرز کی خود فوٹیج لینی چاہیے, جبکہ یہ خود اپنی مدد آپ بھاگے پھر رہے ہیں. اپنی مدد آپ جو ہے وہ جو اس کے ثبوت ہیں وہ مہیا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, جبکہ کوئی انویسٹیگیشن والا شخص جو ہے وہ صرف آتا ہے اور ان سے ملاقات کر کے اور گھر چلا جاتا ہے یا اپنے تھانے جا کے بیٹھ جاتا ہے. اس کے بعد اس کا کوئی رول نہیں ہے. یہاں پر آئی جی پنجاب صاحب, ہم امید کریں گے کہ نیچے جو آپ کی ٹیم اوپر لیول پہ کام کر رہی ہے وہ نیچے لیول پہ ایس ایچ او صاحب یا نیچے کی انویسٹیگیشن آئی او جو ہیں ان کو بھی آپ نے ہی دیکھنا ہے, آپ ہی نے چالو کرنا ہے, آپ ہی نے دھکا لگانا ہے, آپ نے سٹارٹ کرنا ہے. یہی وہ لوگ ہیں جو کام کریں گے اور کام کرنے کے بعد آپ کو رپورٹ دیں گے. رپورٹ لینا آپ کا کام ہے اور کام کرنا ان کا کام. میں اس امید کے ساتھ اپنا پروگرام ختم کروں گا کہ اگلی ایسی ہی واردات ہونے سے پہلے چور کو پکڑا جائے گا, رنگے ہاتھوں پکڑا جائے گا, اور ایسے لوگ جو اپنی جمع پونجی کھو چکے ہیں ان کی ریکوری کروائی جائے گی. اپنے میزبان سید حیدر رضا زیدی اور کیمرہ مین شرام کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.